करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। ऑटो स्किल्स के सब्सक्राइबर नाजरीन और नॉन सब्सक्राइबर्स नाजरीन को सलाम पेश करता हूँ। उम्मीद है कि आप सब दोस्त और हज़रात खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज से हम अपने चैनल पर ऑटो इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग कोर्स शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम आपको ऑटो इलेक्ट्रिशियन या गाड़ियों की वायरिंग के मतलब अपने तजुर्बात आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है कि ये वीडियोस और ट्रेनिंग का सिलसिला आपके नॉलेज और तजुर्बात के इजाफे के बायस बने। दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि जो कुछ हम आपके साथ शेयर करते हैं वो सब के सब आपको पता ना हो, लेकिन हो सकता है कि किसी न किसी वीडियो में कुछ न कुछ आपको सीखने का मिले। लिहाजा हर फील्ड से मुंसलिक लोग अपने फील्ड के मतलब वीडियोस लाजमी देखें और अपने नॉलेज में इजाफा करें। तो आते हैं वीडियो की टॉपिक की तरफ, जिसका उन्वान है ऑटो इलेक्ट्रिशियन या वायरिंग साजी के लिए जदीद दौर के तकाज़ों को, जदीद दौर के गाड़ियों को मद्देनज़र रखते हुए कौन सी चीज़ें ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हर काम में आजकल हर उस्ताद टूल्स से काम लेते हैं। तो ऑटो इलेक्ट्रिशियन के लिए, हर उस्ताद के लिए जो दूसरा ज़रूरी चीज़ होता है वो औजार होता है, वो टूल्स होते हैं जिससे उस्ताद काम करता है। तो लिहाजा दौर बदलने के साथ साथ, गाड़ियाँ बदलने के साथ साथ टूल्स में भी तब्दीलियाँ आती जाते हैं। तो लिहाजा अगर आप मसलकी तौर पर काम करना चाहते हैं तो आप अपने साथ जदीद दौर के तमाम टूल्स अपने साथ रखें, उस पर इन्वेस्टमेंट करें, उस पर पैसे लगाओ। आप अच्छे अच्छे टूल्स अपने आसानी के लिए और अपने काम में आसानी के लिए आप जदीद टूल्स लेके आइए। दूसरा जो सबसे ज़रूरी चीज़ होता है हमारे फील्ड में, जो निहायत ज़रूरी चीज़ होता है वो होता है डिजिटल मल्टीमीटर, DMM, डिजिटल मल्टीमीटर। दोस्तों, अगर ये मल्टीमीटर किसी उस्ताद के पास ना हो और वो इलेक्ट्रिशियन का काम करता हो, तो मैं समझता हूँ कि डिजिटल मल्टीमीटर के बगैर उसका काम अधूरा होगा। क्योंकि हमारा काम क्या होता है, वायरिंग के मतलब होता है, करंट के मतलब होता है। तो किसी गाड़ी की वायरिंग, करंट, कंटिन्यूटी चेक करने के लिए हर उस्ताद के पास एक मल्टीमीटर लाजमी होना चाहिए। ये सस्ता है, ये तकरीबन 1500-1000 रुपये का मिलता है और उस्ताद को इसका चलाना भी आना चाहिए। इंशाल्लाह इसके मतलब हम एक वीडियो बनाएंगे। इसके साथ साथ ये जो आपको दिख रहा है, इससे मैं टेस्टिंग लाइट का काम लेता हूँ। ये टेस्टिंग लाइट के तौर पर काम करता है। किस तरह काम करता है? जब आप इस
کہ اس سرے کو ارتھ پہ رکھ کر دوسرے سرے کو گرم پہ رکھتے ہیں تو یہ سرخ، ادھر سرخ لائٹ جلتی ہے۔ اگر آپ اس کا یہ سرا جو ہے یہ گرم پر رکھ کر دوسرے سروں کو ارتھ کے اوپر رکھتے ہو تو پھر یہ نیلا لائٹ آن کر دیتا ہے۔ تو دوسرا جو چیز استاد کے پاس ہونا چاہیے وہ ہے ٹیسٹنگ لائٹ۔ تیسرا جو آج کل کے لیے ضروری چیز ہے وہ ہے اسکینر۔ دوستو آج کل جو گاڑیاں آ رہے ہیں، جو گاڑیاں آج کل ہم کو واسطہ کرنا پڑتا ہے ان کے لیے اسکینر کا ہونا بالکل لازمی ہے، کیونکہ اسکینر کے بغیر آپ اس گاڑیوں پہ کام نہیں کر سکتے۔ جس طرح یہ جو ہائیبریڈ گاڑیاں ہیں یا جدید جو گاڑیاں آ رہے ہیں، اس میں مختلف سینسرز کے مختلف قسم کے فنکشنز ہوتے ہیں۔ اسپیشل فنکشنز میں آپ نے کیلیبریشن کرنا ہوتا ہے، کوئی سیٹنگ کرنا ہو، کسی چیز کا کوئی گھر کی ڈگی اوپر نیچے کرنا ہو، تو گاڑیوں کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جدید قسم کی گاڑیوں پر بھی کام کریں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ساتھ ایک اسکینر رکھ لیں۔ میں نے تو اپنے ساتھ ایک 431 پرو لانچ رکھا ہے جو تقریباً ہر گاڑی کے لیے کام کرتا ہے، لیکن آپ سستا بھی لے سکتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنے کام کے مطابق کوئی بھی لے لو، لیکن یہ ساتھ رکھنا آج کل نہایت ضروری ہے۔ اور جو پانچواں جو ہمارے پاس ہونا چاہیے، جو لازمی ضروری تو نہیں لیکن میں اس کو لازمی سمجھتا ہوں، وہ ہے آل ڈیٹا ریپیئر سافٹ ویئر۔ یہ جو کمپیوٹر میں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ 2014 تک مختلف قسم کی گاڑیوں کا جو فالٹ کوڈز ہوتے ہیں، یہ ان سب کے بارے میں آپ کا رہنمائی کرتا ہے۔ اور یہ جو سافٹ ویئر ہے یہ بہت زبردست سافٹ ویئر ہے۔ آپ کسی بھی کوڈ کے بارے میں، جو بھی کسی بھی کمپنی کا گاڑی ہو، چاہے امریکن ہو، یورپین ہو، ایشین گاڑیاں بھی اس میں اکثر آتے ہیں جیسے ٹویوٹا، سوزوکی، میٹسوبشی وغیرہ۔ تو انشاءاللہ آل ڈیٹا کے بارے میں آپ کے ساتھ ہمارا ایک اپنا علیحدہ پلے لسٹ ہوگا جس میں ہم مختلف قسم کے جو فالٹ کوڈز ہوتے ہیں ان کا ایکسپلینیشن کر لیں گے۔ انشاءاللہ ہمارا ایک چینل پر ایک پلے لسٹ ہے، وہ اسکینر کے بارے میں ہے، جس میں ہم آپ کو اسکینر چلانے کے متعلق ویڈیوز دکھاتے ہیں۔ اور اس طرح ہمارا جو چینل ہے اس پہ ایک اور پلے لسٹ ہے پریکٹیکل ویڈیوز، جو گاڑیاں ہم بناتے ہیں، جو فالٹ کوڈز ہم کلیئر کر دیتے ہیں، وہ فالٹ کوڈز کے بارے میں آپ ادھر بھی ہمارے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس چینل پر ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو مختلف چیزوں کے بارے میں، چاہے وہ آل ڈیٹا ریپیئر سافٹ ویئر ہو، چاہے وہ اسکینر ہو، انشاءاللہ ہم مختلف چیزوں کے بارے میں آپ کے لیے ویڈیوز بنائیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ ہمارے ان ویڈیوز کو لائک کر لیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ اگلی ویڈیوز تک خدا حافظ۔